الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یہ سورہ حمزہ حمزہ ہے جس کی میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی اور اس کی تشریح کا بیان پچھلے جمعہ میں شروع کیا تھا. یاد دہانی کے لیے اس سورت کا ترجمہ ایک مرتبہ پھر پیش کرتا ہوں. باری تعالیٰ فرماتے ہیں ویل لکل ہمزۃ لمزہ, بڑی خرابی ہے تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے جو پیٹ پیچھے لوگوں کی برائی کرنے والا ہو اور منہ پر لوگوں کو تاونے دینے والا ہو. حمزہ کے معنی وہ شخص جو غیبت کرنے کا عادی ہو, یعنی لوگوں کے پیٹھ پیچھے ان کی برائیاں بیان کرتا ہو, ان کے عیب بیان کرتا ہو, مزے لینے کی خاطر, مجلس آرائی کی خاطر, تکبر, اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے دوسروں کی برائی بیان کرنے والا ہو ان کے پیٹھ پیچھے, اس کو حمزہ کہتے ہیں. اور لمزہ کے معنی وہ شخص جو لوگوں کے منہ پر ان کو تانے دینے والا ہو. ایک تو کسی شخص کو خیرخواہی کے تحت کوئی اس کی غلطی بتا دینا کہ تاکہ یہ اپنی اصلاح کر لے, یہ تو خیرخواہی کی بات ہے, لیکن تانے دینا منہ پر اور اس کی وجہ سے لوگوں کا دل دکھانا یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور لمزہ ایسے ہی شخص کو کہتے ہیں کہ جو منہ پر لوگوں کو تانے دینے کا عادی ہو.
تو فرمایا کہ بڑی خرابی ہے اور تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے جو لوگوں کے پیٹھ پیچھے ان کی برائی کرنے والا ہو اور منہ پر انہیں تانے دینے والا ہو. الذی جمع مالا وعددہ, وہ شخص جس نے مال جمع کر کے رکھا اور اس کو گنتا رہتا ہے کہ آج میرا مال اتنا ہو گیا, آج اتنا ہو گیا, آج اتنا ہو گیا. یحسب ان مالہ اخلدہ, وہ سمجھتا ہے کہ اس کے مال نے اس کو ہمیشہ زندہ رکھا ہے, رکھا ہوا ہے, ہمیشہ زندہ رکھے گا, یعنی مال میرا مجھے موت سے گویا نجات دلا دے گا اور میں ہمیشہ اس مال کی بدولت زندہ رہوں گا. یحسب ان مالہ اخلدہ. کلا, باری تعالیٰ فرماتے ہیں ہرگز نہیں, یہ جو دھوکے میں پڑا ہوا ہے انسان ایسا ہرگز نہیں ہوگا. لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ, ایسے شخص کو جو غیبتیں کرتا ہو, لوگوں کو تانے دیتا ہو اور مال کو جمع کر کے اس کو گنتا رہتا ہو, اس کے اوپر جو حقوق و فرائض اللہ تعالیٰ نے عائد کیے ہیں وہ ادا نہ کرتا ہو, ایسے شخص کو ضرور بالضرور ایسی آگ میں پھینکا جائے گا جو ہڈیاں توڑ دے گی, جو ہڈیوں کے اندر توڑ پھوڑ کر دے گی. لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ. پھر فرمایا وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرمایا کہ آپ کو کیا پتا کہ وہ توڑ پھوڑ کرنے والی آگ کیسی ہے. نار اللہ الموقدہ, وہ اللہ کی سلگائی ہوئی آگ ہے, اللہ کی بڑکائی ہوئی آگ ہے. التی تطلع علی الافئدہ, جو انسانوں کے دلوں تک پہنچ جا پہنچے گی, انسانوں کے دلوں تک جا پہنچے گی. یہ ہے ترجمہ اس سورت کا. اور جیسا کہ میں نے پچھلے جمعہ میں عرض کیا تھا کہ یہ سورت اس موقع پر نازل ہوئی تھی جب حضور اقدس نبی کریم سرور دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں اسلام کی دعوت کا آغاز فرمایا, تو بہت سے لوگ آپ کے دشمن ہو گئے اور دشمنی میں حد سے تجاوز کرنے لگے, اور اسی کا ایک شعبہ یہ بھی تھا کہ وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پیچھے بھی برائیاں کرتے تھے, آپ کو برا بھلا کہتے تھے, الاعوذ باللہ العلی العظیم, اور کبھی اگر سامنے آ جاتے تو سامنے بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو تانے دیا کرتے تھے. تانے بھی کیسے دیتے تھے کہ حدیث میں آتا ہے کہ یہ جو کافر لوگ تھے, یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے انہوں نے طرح طرح کے نام رکھے ہوئے تھے, الاعوذ باللہ العلی العظیم. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی تو محمد تھا اور ماں باپ کا رکھا ہوا نام تھا. محمد کے معنی ہے وہ تعریف کیا ہوا شخص, یعنی ایسا شخص جس کی سب تعریف کرے, یہ معنی ہے محمد. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نام آپ کے والدین کی طرف سے رکھا گیا تھا, اور والدین کی طرف سے کیا, اللہ جل جلالہ کی طرف سے رکھا گیا. ایسا نام کہ نام ہی میں تعریف داخل ہے کہ وہ ذات جس کی سب تعریف کریں وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کا اسم گرامی تو محمد تھا, لیکن کفار قریش اپنی جلن کے مارے, حسد کے مارے, آپ کا نام لیتے وقت محمد کے بجائے مزمم کہتے تھے. اور مزمم کے معنی ہے